کشمیری پہلوان میں ہے پچاری روزان کھوڑ اے موشن پہلوان پریار پچا اندر اے رفی کمال جنہ دہت چل دیئے سی موشن پریار ابا مبارکا جگنو پہلوان ابا مقابلہ موشن پہلوان پریار جناب شیخ بلال عمر صاحب شور درسن بڑی مہربانی تاری تمہارا کا تاری تاری روزدار ہے بلکو اللہ تاری تمہارا تاری تمہارا تاری تمہارا بلکو کوئی چینی جھتا نہ او جھتے نہ او جھتے جناب حاجی مدنی صاحب تاکو مبارکہ جناب ایک پندرہ سو روپیہ یام ابل مالک کوچی والا مسجد دا ہمسایہ ہے ای واسطے پندرہ سو روپیہ ہے ہاں اللہ دا گھر سونا بڑا ہے اللہ سے ان دے کاروبار کہندے گھر دے نال مسجد ہوے او وڈا امیر ہے ہاں بڑی مہربانی یام غلام محمد صاحب یام غلام محمد تو کوئی دستار بنی جا مبارکہ عابد پہلوان کریم دا جا مبارکہ ٹھیک یا جی آچے ہیرا پہلوان پڑے جا یہ جتنا بنا میلے تشریف جنابے سارے میں بے حد ایسا مشکور ہے سارا کو ویلکم آتے ہیں انشاءاللہ ہر سال اسے ہی یہ کشتہ تھی جا رہا سے رہا پہلے جا رہے کبڈی دوچے جا رہے کشتہ تیچے جا رہے لنگر تاری مرے جا زوردار تاری انشاءاللہ اگلے سال لنگر ہوں جا رہے ہوئے مہمان ہی رلے پہلوان ہی رلے تجوان ہی رلے آمنا جا رہے پہلے لنگر بعد ملہر ایک چاچا روشن ٹی وی علا ادا نال ایک سو چاچا روشن ٹی وی علا تمام کشتہ تو کو ملوے سے نا بہت کو جیو جیو اللہ کرے ایسے ہی ٹائم تھوڑا ہے ابا کشی کراؤ ٹائم تھوڑا ہے بابا ازان بتائے لے کشی کی مل ہو جناب یا موسیٰ صاحب سارے کوئی تشریف جن ہے نا اے بھی میلے بہت زیادہ سب کے سب کے آج بھی بڑی جوڑ شبان پہلوان سیال پتہ رفیق پہلوان چنر ہیرا پہلوان لاہور علا پتہ صدیق پہلوان جائے ادھے ہی نگاہ رکھی بانے بے دے کیسے جھٹ بنے پیا کچھ چیز آنکھ نہ چکے ہاں بہت کو منی حیاتی جیوے جیوے بہت کو سب کے جیوے جیوے تاری تمہارا تاری مالا کچھ شروع ہے سب کے حاجی غلزار پہلوان کھوڑتا میلا تاری طریقہ بروچ جمعہ باب آدم شیر دا میلا بو طریقہ بروز ہفتہ باب آدم شیر دا میلا جناب شاکر سوج آبادی تشریف فرماؤ سے دا رانا محمد شریف حاضر غلزار احمد کھوڑ حافظ حافظ نور محمد بھٹی اے ویر بے بہت بہت کو وہاں وہاں چیز ہے اللہ اکبر بہت کو سب کے بہت کو مبارک ہو سکتے ہیں